बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर खालिद मुबीन है और आज उर्दू ज़ुबान के हवाले से हमारी एक नई वीडियो सीरीज़ का आगाज़ हो रहा है। ये दरअसल मैं अपने तालिब इल्मों के लिए जो अपनी उर्दू ज़ुबान को बेहतर करना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो शुरू कर रहा हूँ। तो आज इस सिलसिले की पहली वीडियो है, उर्दू बेहतर कैसे करें। उर्दू ज़ुबान की बुनियाद हरूफ हैं और हरूफ से मिलकर अल्फाज बनते हैं और लफ्ज़ जो हैं वो बहुत मुक़द्दस और मोहतरम होते हैं। देखिए ना, कुरान मजीद का आगाज़ भी इकरा के लफ्ज़ से होता है। पढ़ किसको? लफ्ज़ की हुर्मत हर मज़हब में बयान की गई है। अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करने चाहिए गुफ्तगू में। तो आइए लफ्ज़ के बारे में बात करते हैं कि लफ्ज़ असल में इसम भी हो सकता है, फ़ेल भी, हरफ भी हो सकता है, लेकिन जो अल्फाज अमूमन इस्म होते हैं और हकीकी मानों में इस्तेमाल किए जाते हैं वो रोज़मर्रा कहलाते हैं, और वो अल्फाज जो मजाज़न इस्तेमाल किए जाते हैं जिनके हकीकी मानी नहीं होते उन्हें मुहावरा कहते हैं। लेकिन मुहावरे में एक से ज़्यादा रोज़मर्रा हो सकते हैं और आखिर में एक फ़ेल का होना बहुत ज़रूरी है। जैसे गम इस्म है और रोज़मर्रा है, हकीकी मानों में दुख मुराद है। और मुहावरे अगर देखिए तो गम खाना मुहावरा है, यानी खाना फ़ेल है। तो अगर आप इस्म के बाद एक फ़ेल इस्तेमाल करें और मजाज़न लफ्ज़ को इस्तेमाल करें, जैसे दिल बाग बाग होना, आपने देखा दिल बाग बाग इस्म है और होना फ़ेल है, तो वो मुहावरा है। हम रोज़मर्रा की बात करेंगे। असल में रोज़मर्रा अहले ज़ुबान की बोल चाल को कहते हैं। इसमें लफ्ज़ी हकीकी मानों में इस्तेमाल होते हैं। मिसाल देखिए, वो आए दिन लाहौर जाता रहता है। अब इस जुमले में आए दिन की बजाय अगर हम आए रोज़ लिख दें या कह दें तो मानी में कोई फ़र्क नहीं आएगा, क्योंकि दोनों लफ्ज़ हम मानी हैं। मगर कायदे की रूह से ये गलत होगा, क्योंकि अहले ज़ुबान आए रोज़ नहीं कहते, आए दिन कहते हैं। एक और मिसाल देखिए जिसमें दो रोज़मर्रा एक ही मानी के लिए इस्तेमाल किए गए हैं जो गलत हैं। आज शब माराज की रात है। इस जुमले में शब या रात में से एक रोज़मर्रा आना चाहिए। आज शब महराज की रात है। अच्छा देखिए, हमारे यहाँ दुरुस्त उर्दू लिखने के लिए हमें दुरुस्त रोज़मर्रा लिखना पड़ेगा। तो मैं यहाँ चंद रोज़मर्रा आपके सामने मिसाल के तौर पे पेश कर रहा हूँ, जिन्हें तवज्जो से सुनिए। इस वीडियो को बार बार देखिए, नोट कीजिए, और जितनी मशक़ करेंगे उतनी आपकी उर्दू ज़ुबान बेहतर होगी। मैट्रिक के तालिब इल्म हों, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के, ओ लेवल के या ए लेवल के या PMS के, उन सबको दुरुस्त रोज़मर्रा लिखना चाहिए। देखिए, आए रोज़ जैसे गलत है, आए दिन होना चाहिए दुरुस्त। आपकी तकर्रुरी, पहली गलती ये है कि आपकी इकट्ठा नहीं होना चाहिए। जितने हरूफ हैं, आप हो, की हो, जिस तरह हो, जिस तरह, या इवन क्यों के भी अलग अलग लिखना चाहिए। ये हरूफ हैं, क्यों अलग है और के अलग है। फिर है इसका आपकी तकर्री का दुरुस्त रोज़मर्रा, आपका तकर्रुर। कई गलत इस्तेमाल करते हैं, बहुत से। फाको मरना होता है रोज़मर्रा। और मुहावरा भी है, दिन ब दिन, रोज़ बरोज़, 2 सालों में या 2 सालों से। तो असल में जब शुरू में ये मुरक्कब इस्म है और जब शुरू में अल्फाज जमा आ गए तो बाद के जो अल्फाज होते हैं वो वाहिद होते हैं। जैसे 2 साल से या 2 साल में, 2 दिनों से, 2 दिन से, उसको, मुझको, उसे, मुझे। असल में ये ज़मीर है, ज़मीर उसे और मुझे इस्तेमाल होता है। इसके साथ साथ या इसके साथ इससे, मेरे से, हकीकत में मुझसे होना चाहिए। बेनागा दुरुस्त रोज़मर्रा बिला नागा है, आने के बग़ैर गलत है, आए बग़ैर। अतवार की रुखसत, असल में ये तो छुट्टी है, तातील है, ये तो ऑटोमेटिकली होती है। रुखसत वो होती है जो तलब की जाती है, जबकि ये ख़ुद ब खुद एक यूनिवर्सल ट्रूथ है। रोटी ताज़ा है होना चाहिए, ताज़ी की बजाय। तारें आईं, तार आए, टेलीग्राम। घोड़ा को पानी पिलाओ, को से पहले बड़ी ये अमूमन आती है, घोड़े को पानी पिला दो। आपका नतीजा 100% रही, गलत है। आपका नतीजा 100% रहा। आपका क्या हाल चाल है, ये मुहम्मल है, चाल और इजाफ़ी है। आपका क्या हाल है,
اور آگے سوالیہ ہونا چاہیے. کسی دن بھی اضافی ہے. اس نے یہاں ٹوپی اوڑھ رکھی ہے. ٹوپی پہننا ہونا چاہیے، اوڑھنا نہیں. دوپٹہ اوڑھنا ہوتا ہے، برقع اوڑھنا ہوتا ہے. جی. گاڑی چھوٹنے والی تھی، گاڑی چھوٹنے کو تھی. کام ہونے والا تھا، کام ہونے کو تھا. وہ آگ سینک رہا تھا، وہ آگ تاپ رہا تھا. دھوپ سینکنا ہوتا ہے. مطلوب چاہتا دونوں ایک ہی معنی رکھتے ہیں، اس لیے دونوں میں سے ایک استعمال کیجئے. کچھ بھی ممکن ہو سکتا ہے. ممکن اور سکتا دیکھیے ان میں سے ایک ہونا چاہیے. اس کے ساتھ مصافحہ کیا، جب اس سے آنا چاہیے ساتھ کی بجائے. بات کے اندر، کمرے کے اندر چلے گئے، کمرے میں چلے گئے. کام کے اندر بھی غلط ہے. بات میں نے آپ کا پتہ کیا، میں نے آپ کا پتہ لگایا. بیٹے عموماً واحد کسی بچے کو یا واحد کسی کو ہم بیٹے اکثر جمع کا استعمال کرتے ہیں، غلط ہے. بیٹا ہونا چاہیے. آخر کو اضافی ہے. آتی دفعہ، آتے ہوئے. جھاڑ پڑنا، ڈانٹ پڑنا ہوتا ہے، غلط العوام ہے. بہت سے روزمرہ غلط العوام ہیں. 50 روپوں وہی 50 روپے ہونے چاہیے. براہ کرم، یہ فارسی کی ترکیب ہے، براہ کرم. اس میں بڑی یہ نہیں ہے. تشریف تو لاؤ، غلط ہے. تشریف لائیں تو اضافی ہے اور جمع کے لیے لائیں یا لائیے. پھر سب راضی خوشی رہنے لگے. اصل میں سب راضی خوش رہنے لگے. میں نے یہ کتاب پڑھی ہے. درست ہے، یہ کتاب میری پڑھی ہوئی ہے یا میں نے یہ کتاب پڑھ رکھی ہے. میں نے یہ واقعہ سنا ہوا ہے. غلط ہے. واقعہ ہونا چاہیے. واقع تو ہوتا ہے سچویٹڈ. جیسے یہ مسجد فلاں محلے میں واقع ہے. حامل رکا کے ساتھ ہے آتا ہے. ناراضگی غلط املا ہے. حیرانگی غلط ہے، یہ گی اس کے ساتھ نہیں آتا. ناراضی، حیرانی. اسے الٹی آئی، اسے ہوئی. ناشتہ کھا کر، ناشتہ کر کے ہونا چاہیے. ٹکے سے جواب، ٹکا سا جواب. ادھم مچا رکھا ہے، ادھم مچا رکھی ہے. دونوں ہی معروف ہیں. دیکھیے دلی میں 500 کہتے ہیں، 500 روپے، لیکن لکھنؤ میں 500 کہتے ہیں. جی. لڑکیوں نے کہا ہم چلتی ہیں. جب ہم کا صیغہ آ جائے تو فعل مذکر ہوتا ہے. لڑکیوں نے کہا ہم چلتے ہیں. ملکہ بولی ہم ابھی کھانا کھاتی ہیں. غلط ہے، ہم ابھی کھانا کھاتے ہیں. یا عورتوں نے کہا ہم بازار جاتی ہیں. غلط ہے، ہم بازار جاتے ہیں. درخت کے سایہ میں، غلط ہے. کہ جب آ جائے تو عموماً بڑی یہ آتی ہے. سائے میں وقفہ سے نہیں، وقفے سے بارش ہوئی. وہ بما اہل و عیال لاہور گیا. یہ بے اضافی ہے. اس میں جناب پرنسپل صاحبہ، جناب پرنسپل یا پرنسپل صاحبہ، تو جناب کے ساتھ صاحب یا صاحبہ، جناب اور صاحب اکٹھا نہیں آتے. یہ ڈرامہ دیکھنے والا ہے، یہ ڈرامہ دیکھنے کے لائق ہے. ہم والا بناتے ہیں اس میں فاعل کے لیے. ٹیکسی والے، گھوڑے والا، ٹانگے والا. تو والا، ارے ٹیکسی والے تو اس میں فاعل بنانے کے لیے ہے. پھر بارش برسنا، غلط ہے. بارش ہونا، بارش ترکی لفظ ہے. می برستا ہے، یہ شارح غلط ہے. آئین ہونی چاہیے یہاں. یہ املا بھی روزمرہ میں غلط ہم استعمال کرتے ہیں. آج مئی کی 19 تاریخ ہے. تاریخ کا لفظ اضافی ہے. وہ 1990 کو پیدا ہوا. جب آپ صرف سال لکھیں گے تو میں آئے گا. جب تاریخ بھی لکھیں، وہ 9 نومبر 1990 کو پیدا ہوا، تو پھر کو درست ہوگا. 2 اشعار سنائیں. غلط ہے. 2 شعر سنائیں. بوقت ضرورت، وقت ضرورت. فی الواقع غلطی اس کی تھی، اس کی بھی غلطی ہے، اس کو الگ ہونا چاہیے. واقعی غلطی اس کی تھی. جلدی کرو وہ چلا نہ جائے. جلدی کرو کہیں وہ چلا نہ جائے. اس کے بعد دیکھیے 10 مہینوں میں، 10 ماہ میں آنا چاہیے. کتنے میلوں کا فاصلہ ہے؟ درست ہے، کتنے میل کا فاصلہ. آگے سوالیہ ہے. جی. وہ رات میں آیا، وہ راتوں رات آیا. جی. وہ کانپنے لگ گیا، وہ کانپنے لگا. جی. وہ جوتے چٹکھاتا پھر رہا ہے، وہ جوتیاں چٹکھاتا پھرتا ہے. محاورہ ہے جوتیاں چٹکھانا، یعنی مارے پھرنا، کسی کو تلاش کرنا. جھوٹ مارنا نہیں ہوتا، جھوٹ بولنا ہوتا ہے.
بھکی بکی رہ گئی، یہ محاورہ ہے ہکا بکا رہ جانا۔ اچھا گاتی ہے تو اچھی گاتی ہے نہیں ہوتا، جمیلہ اچھا گاتی ہے یہ محاورہ ہے، محاورے میں تبدیلی نہیں ہوتی، شور ڈالنا نہیں ہوتا، شور مچانا ہوتا ہے۔ پانچوں گھی میں ہونا، پانچوں انگلیاں گھی میں ہونا، کمر کمر تک پانی۔ جب ڈبل لفظ یعنی تکرار آ گیا تو تک کی ضرورت نہیں ہے۔ چغلی کرنا، چغلی کھانا ہونا چاہیے، کام ختم کر بیٹھنا نہیں، کام مکمل کرنا یا کام ختم کرنا۔ مجھے ڈر لگتا ہے، غلط ہے، مجھے ڈر آتا ہے، اور وہ بے پر کی سناتا ہے، وہ بے پر کی اڑاتا ہے، کسی بات کو ایسے ہی بے بنیاد بات کو مشہور کر دیتا ہے۔ محاورہ ہے، ایک دم سے فوراً آنا چاہیے، یہاں بلا روک ٹوک، بے روک ٹوک ہونا چاہیے۔ قریباً 1 لاکھ کم منافع ہوا، قریب 1 لاکھ ہونا چاہیے لفظ۔ اہلیان شہر اکثر سائن بورڈ پہ لکھا ہوتا ہے، اشتہارات میں لکھا ہوتا ہے، اہل شہر کو خوشخبری لکھنا چاہیے، اہل شہر۔ کرم نوازش، کرم فرمائی لکھنا چاہیے، مار دینا کی جگہ مار ڈالنا، مار ڈالا تیری جدائی نے۔ ترقی یا تنزلی، ترقی یا تنزل ہونا چاہیے، یہ ترقی استعمال کیجیے یا اس کا متضاد ہے تو تنزل۔ یہیں پر کا لفظ اضافی ہے، یہیں دل کرتا ہے نہیں دل چاہتا ہے، اکثر غلط استعمال کرتے ہیں۔ دل چاہتا ہے کہ میں فلاں کتاب پڑھوں، نامعلوم، نہ معلوم، لیکن اسے بھی نامعلوم پڑھتے ہیں، ایک کو الف کی آواز بنا لیتے ہیں، لیکن لکھنا یہ چاہیے املا۔ سیاہی، روشنائی ہونا چاہیے لفظ۔ برا نہ فرمائیں، برا نہ مانیے یا مانے، آپ باخیریت سے ہیں، اصل میں ہونا چاہیے بے یا سے میں سے کوئی ایک چیز۔ یا خدایا، یہ اصل میں یا دو یا نہیں آتے، ایک آتا ہے، یا خدا یا خدایا۔ بیٹا اصل میں یہ روزمرہ کی بار بار مشق کیجیے تاکہ آپ درست اردو لکھ سکیں۔